السلام عليكم. Good afternoon everyone. بہت خوبصورت سے چہرے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں اس وقت شہزادی کمل جو کہ نیوز پرسنالٹی ہے, نیوز اینکر ہے اور مختلف نیوز چینلز پر آپ ان کو 9 بجے کے بلیٹن میں اور کبھی کبھی شام کے بلیٹن میں ان کو دیکھتے ہیں. ساتھ ساتھ یہ کم کریں مختلف پروگرام جو ڈیجیٹل میڈیا پہ ڈالی ہوتی ہے اور میرا نام جو ہے وہ ہے مختار احمد. مختار ایک نہ صرف اچھے اینکر ہیں, اچھے ٹرینر بھی ہیں اور صرف ہونے سے وابستہ ہیں اپنی آواز کا جادو جیسے یہاں پر چل رہا ہے کہ ویسے بہت سے پلیٹ فارم پہ جگاتے ہیں اور آج میرے ساتھ موجود ہیں میزبانی کرنے کے لیے. اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز ہم کریں گے اور میں چاہوں گی کہ آپ سب سے پہلے کے لیے مدعو کریں. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے, خدا بندے سے خود پوچھ کے بتا تیری رضا کیا ہے. میں چاہوں گا کہ آپ لوگوں کا ٹائم جو ہے وہ زیادہ نہ لیں, ہماری آپس کی گفتگو اور سب کچھ چلتا رہے گا. باقاعدہ پروگرام کا آغاز کریں گے اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں گے کہ جناب نالج, جی ہاں نالج ورلڈ اسکل کاؤنسل اور اسکل ڈیولپمنٹ سینٹر جو ہے بہت ہی خوبصورت کرے گا آپ کے یہاں, بہت ہی خوبصورت سے چہرے یہاں ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں چاہوں گا کہ پروگرام کا باقاعدہ آغاز کیا جائے اللہ کے نام سے. تو میں چاہوں گا کہ کرن کے لیے بلایا جائے اور ہمارے ساتھ آج موجود ہیں کرن کے لیے محمد عزیر. محمد عزیر میں چاہوں گا کہ اس چیز پہ آئیے اور آپ کے کرن کیجیے. من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا